रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे शरई इस्तिलाहात की बच जाने वाली कुछ चीज़ों पर, जैसे हुस्न मतला, मतला सानी और मतला सालिस। इनमें से आपको सवाल आते हैं, तो इसलिए इस पर मैंने सोचा अलग से एक वीडियो बनाई जाए ताकि आपको समझ आ सके कि कैसे सवाल आते हैं और आप करने वाले बन सके। इसमें सबसे पहले देखें कि शरई इस्तिलाहात है, तो इसमें हमने जो देखना है वो हुस्न मतला है। सबसे पहले सिंपल सी बात, गज़ल के दूसरे शेर को हुस्न मतला कहते हैं। इंतहाई आसान बात, गज़ल का दूसरा शेर हुस्न मतला कहलाता है। वो हमने उसको कह दिया, कोई भी गज़ल है उसका दूसरा शेर हुस्न मतला होता है। ये जो दूसरा शेर होगा ये हुस्न मतला होगा। लेकिन इस नोट को हम अभी देखते हैं, अभी हम नहीं इसको समझेंगे क्या है, लेकिन इससे पहले हम मतला सानी और मतला सालिस समझते हैं कि वो क्या है। देखें, हमने समझा था मतला हमें पता चल गया कि मतला क्या है। अगर आपके जहन में वो पहले वाला लेक्चर है तो आपको ये बिल्कुल 2 मिनट में समझ आ जाएगी। और अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में इंटरमीडिएट के लेक्चर जो है उनका प्ले लिस्ट मौजूद है, तो आप वो देख लीजिएगा, उसमें वो लेक्चर पड़े हुए हैं। इसमें मतला सानी क्या है? अगर गज़ल के दूसरे शेर के दोनों मिसरे हमने आपको बताए थे क्या है, वो देखें, एक लाइन और दूसरी लाइन। ये एक लाइन शेर की जो होती है उसे हम मिसरा कहते हैं, और दूसरी को दूसरा मिसरा, तो दोनों मिल के एक शेर बनता है। तो इसमें ये वाला मिसरा और ये वाला मिसरा दोनों मिसरे पहले शेर की तरह, जबकि पहला शेर जब हमने कहा था दोनों के होगा तो उसे हम मतला कहेंगे। किस सूरत में? हम काफिया हम रदीफ़ हूँ, तो पहले दोनों मिसरे हम काफिया हम रदीफ़ हूँ या रदीफ़ ना होने की सूरत में सिर्फ हम काफिया हो तो उसे हमने कहा तो उसे हम मतला कहते हैं। इसी तरह अगर दूसरे शेर के भी यही हो, रदीफ़ भी हो और काफिया भी हो, अगर रदीफ़ नहीं है, फ़र्ज़ कर लिया रदीफ़ ना हो, तो सिर्फ हम काफिया हूँ तो भी उसे हम मतला सानी कहेंगे। सानी का मतलब होता है दूसरा। ये सानी है तो सानी का मतलब है दूसरा, और दूसरा मतला हो गया ये पहला मतला और दूसरा मतला, उसे मतला ऊला कहते हैं और इसे मतला सानी कहते हैं, यानी कि दूसरा मतला दूसरा होगा। लेकिन फिर क्या होगा अगर तीसरा भी इसी तरह हो, यानी कि तीसरे के भी पहले दोनों मिसरे जो हैं हम काफिया हम रदीफ़ हूँ या रदीफ़ उसमें भी अगर नहीं है, यहाँ पे अगर रदीफ़ नहीं है, गज़ल के पहले मिसरे में अगर रदीफ़ वो ले आया है यानी कि पहले शेर में, तो फिर आगे सारी गज़ल में रदीफ़ आएगी। और अगर रदीफ़ नहीं होगी तो सारी गज़ल में ही नहीं होगी। काफिया आपको पता है इंतहाई अहम हिस्सा है, जो कि हमने पहले लेक्चर में बताया था। तो इस तरह वो काफिया हर जगह पे होगा, इसके बगैर तो गज़ल हो ही नहीं सकती। और अगर पहले शेर की तरह दूसरे शेर के दोनों मिसरे हम काफिया में रदीफ़ होंगे तो फिर हम उसे कहेंगे मतला सानी, और इसी तरह अगर तीसरे के भी हो जाएंगे तो फिर हम उसे कह देंगे मतला सालिस। और सालिस का मतलब होता है तीसरा, यानी कि तीसरा मतला, तो इसको हम तीसरा कहेंगे। यानी ये तीसरा भी शेर मतले जैसा हुआ तो इसको हम कह देंगे मतला सालिस। अब इसका सवाल कैसे आएगा? सबसे पहला सवाल, गज़ल के पहले शेर के दोनों मिसरे हम काफिया में रदीफ़ हूँ तो उसे क्या कहते हैं? तो आपने कह देना मतला। और अगर वो कहे पहले शेर के दोनों मिसरे हम काफिया में रदीफ़ ना हूँ तो क्या कहेंगे? फिर हम उसे कहते हैं पहला शेर। और अगर वो कहे कि गज़ल के पहले दोनों शेरों की तरह तीसरा शेर भी हम काफिया में रदीफ़ हो तो उसे क्या कहेंगे? फिर आपने कहना मतला सालिस। और अगर वो कहे कि गज़ल का दूसरा शेर भी हम काफिया में रदीफ़ हो तो उसे क्या कहेंगे? मतला सालिस। ये आपके सारे सवाल बनते हैं। अगर वो सिंपल पूछ लेता है कि गज़ल का दूसरा शेर क्या कहलाता है, तो आपने कहना हुस्न मतला। अगर वो कहे उसके भी दोनों मिसरे हम काफिया में रदीफ़ हूँ तो क्या कहेंगे? फिर आपने कहना मतला सालिस। अगर तीसरे का कहेगा तो फिर मतला सालिस। अगर सिंपल पूछे कि दूसरा शेर क्या कहलाता है तो फिर आपने हुस्न मतला कहना है। अब आपको समझ आ गई होगी कि मतला सानी और मतला सालिस क्या है। इसकी हम मिसालें देखते हैं, और उससे पहले देख लें कि ये जो मरूज़ी है, ये जो हमने लिखा है, ये 100% यही मरूज़ी आनी है, आपको इसी में से मरूज़ी बनेगी। और इसका सवाल आता है उसने मतला सालिस का और सानी का। और मतला सालिस जो है वो एक आध बार आया है पंजाब के 9 बोर्ड्स की अगर हम बात करें, बल्कि टेक्निकल बोर्ड भी मिला लें तो इन सब में से 1-2 दफ़ा आया है, ज़्यादा नहीं है। मतलब सालिस तक और हुस्न मसला तक सवाल आते हैं। इसमें आप पहले देखें, आपकी गज़ल है आपके मोमन की, वो आपके सिलेबस से ही है, आपको जल्दी समझ आ जाए इसलिए मैंने यही हवाले आपके ये जो है मिसालें लिखी हैं। देखें,
اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا، رنج راحت فضا نہیں ہوتا، ذکر اغیار سے ہوا معلوم، حرف نا سے برا نہیں ہوتا۔ اس میں اگر ہم غور کریں تو کیا ہے؟ نہیں ہوتا، نہیں ہوتا، نہیں ہوتا، یہ ردیف ہے، اور ہم نے پہلے بتا چکے ہیں ردیف کا کہاں آنا ضروری ہے، اور اس کے پیچھے ذرا، فضا اور برا یہ قافیہ ہے۔ ہم نے دیکھا پہلے دونوں شعروں میں دونوں مصروں میں دونوں چیزیں ہیں، تو ہم نے اسے کیا دیا؟ مطلع، جو کہ ہم نے پہلے بھی سمجھا تھا۔ اب یہاں ہونا ضروری نہیں ہے، یہاں آنا 100% ضروری ہے، تو اس کو ہم نے کہیں گے اب یہاں نہیں ہے تو دوسرا شعر ہے، تو اسے ہم کہیں گے حسن مطلع، یہ حسن مطلع کہلائے گا۔ اب یہ تو ہو گیا حسن مطلع، اور مطلع بھی ہو گیا جو کہ ہم نے پہلے بھی سمجھا تھا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ مطلع ثانی کیسے ہوتا ہے۔ دیکھیں، ٹھانی تھی دل میں اب نہ ملیں گے کسی سے ہم، پر کیا کریں ہو گئے ناچار جی سے ہم، ہنستے جو دیکھتے ہیں کسی کو کسی سے ہم، منہ دیکھ دیکھ روتے ہیں کس بے کسی سے ہم۔ اب دیکھیں، اس میں جو ردیف ہوتی ہے وہ بدلتی نہیں ہے۔ یہاں بچے بہت ساری غلطی کر جاتے ہیں، یہاں پہ سے ہم ایک جیسے دونوں ہے، یہاں کسی اور جی ہے، تو لہٰذا وہ ہوگا قافیہ اور یہ ہے ردیف۔ اور اب ہم یہ تو ہو گیا حسن مطلع، اب ہم دیکھ رہے ہیں مطلع ثانی کیسے ہوتا ہے۔ دیکھیں، ٹھانی تھی دل میں اب نہ ملیں گے کسی سے ہم، پر کیا کریں ہو گئے ناچار جی سے ہم، یہ پہلا جو ہے شعر ہے۔ اس میں اب دیکھیں لاسٹ پہ ہم نے کہا تھا جو ایک جیسے لفظ ہوں گے اسے ہم کہیں گے ردیف، سے ہم ردیف ہے، اور یہاں کسی اور جی ہے، یہ دونوں جو ہے قافیہ ہے، اور اس کے بعد یہ ہو گیا مطلع۔ ہم نے اسے کیا دیا؟ مطلع، جس طرح کہ یہاں کہا تھا پہلے دونوں شعروں میں ہم قافیہ و ردیف اگر بات آ جائے، یعنی کہ دونوں شعر ہم قافیہ و ردیف ہوں تو اسے مطلع کہتے ہیں۔ اور دوسرا ہم نے کہا تھا حسن مطلع کہلاتا ہے، اس میں قافیہ یہاں پہ آنا ضروری نہیں ہے، لیکن اگر آ جائے تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں، ہنستے جو دیکھتے ہیں کسی کو کسی سے ہم، منہ دیکھ دیکھ روتے ہیں کس بے کسی سے ہم۔ پہلے یہ دیکھیں کہ یہاں پہ بھی سے ہم ردیف ہے، یہاں پہ بھی سے ہم ہے۔ اب یہاں کسی نہیں ہے، یہ کسی ہے، بے کسی اور کسی۔ اکثر بچے کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ یہ بھی کسی ہے، یہ بھی کسی ہے، تو لہٰذا یہاں پہ یہ ساری ردیف ہو گئی ہے، تو یہاں پہ یہ ساری ردیف نہیں ہوتی۔ ردیف جو ہے وہ جو یہاں آ جائے گی وہ وہیں رہتی ہے، وہ بدلتی نہیں ہے، تبدیل نہیں ہوتی، تو اس لیے کسی اور کسی یہاں پہ قافیہ ہے، یہ قافیہ آ جائے گا اور وہ ردیف ہے۔ دیکھیں کہ یہاں قافیہ اور ردیف آیا تو یہاں بھی دونوں میں ہی قافیہ اور ردیف آ گیا ہے، تو یہ اس جیسا تو نہ ہوا، اسے تو ہم نے کہہ دیا تھا حسن مطلع، یہ اس جیسا ہی ہو گیا ہے، اس میں مطلع میں اور اس دوسرے شعر میں کوئی فرق نہیں، اس لیے ہم اسے کہہ دیں گے مطلع ثانی۔ ثانی کا مطلب دوسرا، یہ دوسرا مطلع ہو گیا ہے۔ لیکن اب فرض کریں اسی کے بعد اگلے شعر کے دونوں مصرے بھی اسی طرح ہم قافیہ میں ردیف ہو جاتے ہیں، تو اسے ہم کہہ دیں گے مطلع ثالث، اور مطلع ثالث کے بعد جو ہوگا اسے ہم کہہ دیں گے حسن مطلع۔ اگر چوتھا بھی ایسے جیسے جیسے آتے جائیں گے وہ آپ اس طرح آگے عربی جو لینگویج ہے اسی کو پڑھتے جائیں گے اور وہ مطلع ہوتے جائیں گے۔ اب ہم آتے ہیں نوٹ کی طرف۔ اگر فرض کر لیا ہم نے کہ یہ حسن مطلع ہم نے کہا، یہاں ہم نے کہہ دیا مطلع ثانی، تو اب حسن مطلع کہاں گیا اس کا ہم نے دیکھنا ہے۔ اب اگر مطلع ثانی ہے یہ، تو تیسرا جو ہے وہ آ جائے گا حسن مطلع، لیکن فرض کریں اس کے بھی دونوں مصرے جو اسی طرح ہم قافیہ میں ردیف ہو جاتے ہیں تو پھر ہم اسے کہہ دیں گے مطلع ثالث، اور چوتھے نمبر پر چلا جائے گا حسن مطلع۔ اور یہ تعریف سمپل سے دیکھ لیں، مطلع ثانی کی موجودگی میں اگر مطلع ثانی ہوگا تو تیسرا، مطلع ثانی کی موجودگی میں تیسرا، جبکہ مطلع ثالث کی موجودگی میں چوتھا شعر جو ہے حسن مطلع کہلائے گا، یعنی جیسے جیسے مطلع آتا جائے گا حسن مطلع ویسے ویسے نیچے چلا جائے گا، اور جہاں مطلع ختم ہوگا، چاہے مطلع اولا ہو، مطلع ثانی ہو، مطلع ثالث ہو، جو بھی مطلع ہوگا، پہلا ایک ہی مطلع ہے تو دوسرا حسن مطلع ہو جائے گا، لیکن اگر دوسرا بھی مطلع ہو گیا تو اسے مطلع ثانی کہیں گے، اور تیسرے نمبر والے کو پھر ہم کہہ دیں گے مطلع حسن مطلع۔ لیکن تیسرا شعر بھی اگر ہم قافیہ میں ردیف ہو جائے مطلع ثالث ہو جائے گا، اور چوتھے نمبر پر حسن مطلع چلا جائے گا۔ اس طرح جیسے جیسے مطلع آتا جائے گا ویسے ویسے حسن مطلع نیچے جاتا جائے گا۔ تو یہ سمپل سی اس کی آپ کے سامنے بات ہے جو ہے، لیکن یہ دونوں جو ہے ذہن میں رکھ لیجئے کہ حسن مطلع اور مطلع ثانی پہ سوال آتا ہے، معروضی کا جو MCQ ہوتا ہے وہ آتا ہے، اور اس پہ مطلع ثالث کا آپ کو پہلے جیسے کہ میں نے بتایا 2 یا 3 دفعہ زیادہ سے زیادہ ہے، اس سے زیادہ نہیں آیا، اور یہ ان کی مثالیں ہیں۔
تو اس کو غور سے دیکھ لیجئے گا، اور اگر اس سے پہلے لیکچر آپ نے نہیں دیکھے تو ڈسکرپشن میں لنک موجود ہوگا، وہ بھی دیکھ لیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے گا۔